دوستان گرامی قدر، آپ حضرات کے سامنے ہدیہ عقیدت و محبت بارگاہ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے ساہیوال سے فریدی نسبت کے حامل، خوش الحان اور خوش گلوں مداح حبیب نبی جناب محترم محمد اعظم فریدی صاحب، آپ سے گزارش کروں گا جناب من تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت لب و لہجہ میں خوبصورت انداز و کلام سے آج کی اس بزم کو مزید معطر اور معمر اور منور فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ آج ایک مرتبہ پھر درگاہ سید لال شاہ ولی سرکار پہ حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے۔ میں تمام انتظامیہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، خصوصاً میرے بھائی عبدالستار تبسم صاحب اور ان کی پوری ٹیم کی جو یہ سال ہر سال سے محنت کرتے ہیں۔ اللہ پاک ان کو اجر عظیم عطا فرمائے، اللہ پاک سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ محبت اور ذوق کے ساتھ کوئی زبان خاموش نہ رہے، حضور کی بارگاہ میں با آواز بلند درود پاک اللہ پیش کیجیے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، سلام علیک یا حبیب اللہ۔ سب پڑھیے محبت سے۔ صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سرور کے برابر کوئی نہیں ہے سیدو سرور کے برابر، لا تو کوئی کے برابر، لاکھوں ہیں زمانے میں سکندر کے برابر، پر کوئی نہیں آتا تیرے نوکر کے برابر، آقا تیرے نوکر کے برابر۔ خصوصاً خاور بھائی اسا پلڑے لوگ ضرور ہنسے، در جان سجان کے آئے نہیں تیج کوئی لجپال ملا، ساری دنیا چھان کے آئے سکوں در تو خالی نہ موڑی، اسا دامن تان کے آئے اج سب قد پنن دی چس اوسی،
بس دے بھار پہ آئے آئے آج سب قد پنان دی چسیوں سے آج سب قد پنان دی چسیوں سے کہیں بس دے بھار تے آئے کہیں بس دے بھار تے آئے اور خصوصاً پوری ذہن کے لیے جو حضور سید لال شاہ سرکار کی زیارت کے متمنی ہیں آماغی آج اس محفل تیڑے لکھ احسان منے تو رو دا دیکھ کے دیوان سجدے تیڑے بھج بھج قدم چمے سان تے انہا تانگ کرے دیا سینگیاں کو اج تیڑا حسن دکھے سان سائیں غلام فرید جے سونا آیا بے تے میں سر نظرانا دے تے میں سر نظرانا دے اور جس طرح مجھے حکم ہے میں اپنی حاضری کا آغاز درود اہل بیت سے کرنے لگا ہوں محبت کے ساتھ سماعت فرمائیے گا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ سب پڑھئے صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم سیدنا حسین با سیدنا حسین والا آلہی و صحبہی و بارک وسل اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم فاطمہ وسیدتنا زینب وسیدنا حسین وسیدنا حسین والا آلہی وصحبہی وبارک وسل اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد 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 اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود اللہ کے شیر حیدر کردار پر درود اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا
وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اور تمام عاشقان رسول کے لئے شعر ہے ایک دفعہ محبت سے کہیے سبحان اللہ ایسے نہیں دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سچے غلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بالا سيدنا علي وسيدكنا فاطمة وسيدكنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين بالا آلہی وصحبہی وبارک وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے دو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد والا سیدنا علی و سیدکنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن وسيدنا حسين بالا آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد